شاہدرہ ٹاؤن میں 14-16 لڑکی کے ساتھ زیادتی کا واقعہ، پولیس نے ملزم اسرار خان کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں، مدثر حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی مدثر۔ جی ہاں بالکل، یہ شاہدرہ ٹاؤن کے علاقہ میں ایک 14-16 بچی جو کشش فاطمہ تھی، اس کے ساتھ ایک زیادتی کا واقعہ رونما ہوا تھا، جس پر جو ہے جو اس کے لواحقین نے دو رات کے جو ہے شاہدرہ ٹاؤن کے باہر جو ہے پولیس کی موجودگی میں جو مظاہرہ کیا، اور خاص طور پر جو ہے متعلقہ ایس ایچ او ملک مشتاق ہے اس کے خلاف نعرے بازی بھی کی اور اس کی معطلی کا مطالبہ کیا، جس پر جو ہے جو متعلقہ پولیس اسٹیشن ہیں اس نے فوری طور پر ایکشن لیتے ہوئے ملزم جو تھا اسرار خان اس کو گرفتار کر لیا ہے اور اس کے خلاف مقدمہ بھی درج کر دیا ہے، اور جبکہ اس کا جو متعلقہ کیس ہے اس کو انویسٹیگیشن کر کے سپرد کر دیا گیا ہے۔ تاکہ بہت شکریہ مدثر حسین۔